صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لأقائه مانع ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فترى أجناس البدائع وأتقنا بحكمته الصنع لا تخفى عليه الطلائع ولا تغيب عنده البدائع جاز كل صانع وراشي كل قانع وراحم كل ضارع منزل المنافع والكتاب الجامع بأمور الساقع وهو للدعوات سامع وللكربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أرغب وأشهد بربوبيتي لك مقرا بأنك ربي وإليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا خلقتني من التراب ثم أسكنتني الأسلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أزل ضائعا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية لم تخرجني لرافتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك لكنك أخرجتني الذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني ومن قبل لك ومن قبل ذلك رأفت بجميل صنعي وسوابغ نعمك فابتدعت خلقي من مني يمنى واستنتني في ظلمات ثلاثين بين لحم ودم وجلد لم تشهدني خلقي ولم تجعل لي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما وسبيا حفظتني في البهدة فلما سبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وعطفت علي قلوب الحواذن وكفلتني الأمهات الرواحم وكلاتني من طوارق الجام وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعليت يا رحيم يا رحمن حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت لي سوابغ الإنعام وربيتني زائدا في كل عام حتى إذا اكتملت فطرتي واعتدلت مرتي أوجبت لي هجتك بأن ألهمتني معرفتك ورواتني بعجائب حكمتك وقستني لما ظرأت في سمائك وأرضك من بداء خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومن أنت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك ثم إذ خلقتني من خير الثرى لم ترضى لي يا إلهي نعمة دون أخرى ورزقتني من أنواع المعايش وسنوف الرياش لمنك العظيم الآدم علي وإحسانك القديم إلي حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النقم لم يمنعك جهلي وجرتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يزلفني لديك فإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك زدتني كل ذلك إكمال لأنعمك علي وإحسانك إلي فسبحانك
لك سبحانك من مبدي معيد حميد مجيد. تقدست أسماؤك وأذمت آلاؤك فأي نعمة يا إلهي أحصي عددا وذكرا أم أي عطاياك أقوم بها شكرا. ويا ربي أكثر من أن يسيها العادون أو يبلغ علما بها الحافظون. ثم ما صرفت ودرعت عني اللهم من الضر والضراء أكثر مما ظهر لي من العافية والسراء. وأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وقد عزمات يقيني وخالصي صريح توحيدي وباطني مكنون ضميري وعلائق مجاري نور بصري وساري لسفحتي جيبني وخرقي مساربي نفسي وخزاري في مارني عرنيني ومساربي سماخي سمي وما غمت وأطبقت عليه شفتا وحركات لفظي لساني وما ززي حنكي فمي وفكي ومنابتي أزراسي ومساغي مطعمي ومشربي وحمالتي أمي رأسي وبلوغي فارقي حبائل عنقي وما اشتمل عليه تأمور صدري وحمائل حبلي وثيني ونياتي حجاب قلبي وفلاذ حواشي كبدي وما حوته شراسيف أضلاعي وحقاق مفاصلي وقبض عواملي وأطراف أناملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وعصبي وقصبي وعظامي ومنحي وعروقي وجميع جوارحي ومن تسجى على ذلك أيام رضاعي وما أقلت الأرض مني ونومي ويقستني وسكوني وحركات ركوعي وسجودي أنا لو حاولت واجتهدت مدى الأعصار والأحقاب لو أمرتها أن أودي شكرا واحدة من أنوميك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وثناء طارفا عتيدا أجل لو حرست أنا والعادون من أنامك أنه سيامدا إنعامك سال فيه وآن فيه ما حسرناه عددا ولا أحصيناه ومدى نهيهات أمن ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبي الصادق وإن تعود نعمة الله لا تنسوها صدق كتابك. اللهم وإنباؤك بلغت أنبياؤك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم بهم من دينك غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي مبلغي طاعتي ووسعي وأقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في الملك فيضاده فيما ابتدعا ولا ولي من الظل فيرفده فيما صنعا فسبحانه سبحانا لو كان فيه آلهة إلا الله لفسدتا وتفرطا سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا يعادل حمد ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين وصلى الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين وسلم. ترجمہ: ساری تعریف اس خدا کے لیے ہے جو بے طلب عطا کرنے والا اور بے پایا کرم کا مالک ہے. نہ کوئی اس کے فیصلے کو ٹوک سکتا ہے, نہ کوئی اس کی عطا کو روک سکتا ہے, اور نہ کوئی اس کے جیسی کوئی شے ایجاد کر سکتا ہے. اس نے بے مثال چیزیں ایجاد کی ہیں اور اپنی حکمت کاملہ سے ہر صنعت کو محکم بنایا ہے. زمانے کی ایجاد اس کی نظر سے پوشیدہ نہیں اور امانتیں اس کی بارگاہ میں ضائع نہیں ہوتی. ہر عمل کرنے والے کو جزا دینے والا, ہر قناعت کرنے والے کو صلہ عطا کرنے والا اور ہر فریاد کرنے والے پر رحم کھانے والا ہے. منافع کا نازل کرنے والا اور روشن و تابناک نور کے ساتھ کتاب جامع کا اتارنے والا ہے.
ہر ایک کی دعا سننے والا، ہر ایک کے رنج کا دفاع کرنے والا، درجات کا بلند کرنے والا اور جباروں کا قلعہ قمع کرنے والا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں، اس کا کوئی ہمسر نہیں، وہ بے مثال ہر ایک کی سننے والا، ہر چیز کا دیکھنے والا اور ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ خدایا، میں تیری طرف متوجہ ہوں اور تیری ربوبیت کی گواہی دیتی ہوں۔ مجھے اقرار ہے کہ تو میرا پروردگار ہے، تیری بارگاہ میں مجھے پلٹ کر آنا ہے۔ تو نے مجھ پر اس وقت انعامات شروع کیے ہیں جب میں کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھی۔ مجھے خاک سے پیدا کیا، مختلف سلبوں سے گزارا، زمانے کے حوادث، دہر کے اختلاف، سن و سال کے تغیرات و انقلابات سے محفوظ رکھا۔ میرا سفر ایک مدت تک اسلاب سے رحام کی طرف جاری رہا اور آخر میں یہ تیرا کرم ہوا کہ تو نے اس دنیا میں بھیج دیا۔ لیکن اپنے کمال رحمت اور تمام لطف و احسان کی بنا پر سربراہ نے کفر کی حکومت میں نہیں بھیجا، جنہوں نے تیرے عہد کو توڑا، تیرے رسولوں کو جھٹلایا، بلکہ تو نے مجھے اس ماحول میں بھیجا جہاں آسان ہدایت کے انتظامات تھے اور پھر اسی جگہ میری نشو نما کا انتظام کیا۔ تو بہترین خلق کرنے والا ہے، تو وہ پروردگار ہے کہ تو نے گوشت، خون اور کھال کے درمیان تین تین پردوں میں رکھا اور خود مجھے میری خلقت سے آگاہ نہ کیا، میرے معاملات کو اپنے ہاتھوں میں رکھا اور مجھے میرے حال پر نہیں چھوڑ دیا۔ اب جو تو نے دنیا میں بھیجا تو ہدایت و رہنمائی کے سارے انتظامات کے ساتھ مکمل و برابر اور کامل الخلقت پیدا کیا۔ میں گہوارے میں بچی رہی، تو نے حفاظت کے انتظام کیا، غذا کے لیے تازہ دودھ فراہم کیا، پالنے والی عورتوں کو مہربان بنا دیا، رحم دل ماؤں کو کفیل اور نگراں بنا دیا، جنات کے آسیب سے محفوظ رکھا، زیادتی اور کمی سے بچائے رکھا۔ بے شک اے خدا رحیم و کریم، تیری ہستی بہت بلند اور برتر ہے۔ اس کے بعد جب میں بولنے کے لائق ہوا تو تو نے اور مکمل نعمتیں دی، تربیت کے ذریعے ہر سال مجھے آگے بڑھایا، یہاں تک کہ جب میری فطرت کامل ہو گئی اور میرے قوا مضبوط ہو گئے تو تو نے مجھ پر اپنی حجت کو لازم قرار دے دیا، مجھے معرفت کا الہام کیا، اپنی حکمت کے عجائبات سے مدہوش بنایا اور زمین و آسمان کی عجیب ترین مخلوقات کے سمجھنے کے لیے مجھے بیدار مغز دیا اور اپنی یاد، اپنے شکریہ اور اپنی اطاعت کے لیے ہوشیار کر دیا اور اتنی صلاحیت دی کہ رسولوں کے پیغام کو سمجھ سکوں، اتنی آسانیاں فراہم کی کہ تیری مرضی کی باتوں کو قبول کر سکوں، اور پھر ان سب مواقع پر اپنی مدد، اپنے لطف و کرم، اپنے احسان سے مجھے محروم نہیں رکھا۔ تو نے مجھے بہترین مٹی سے پیدا کیا اور پھر اسی ایک نعمت پر اکتفا نہیں کی، بلکہ طرح طرح کی غذائیں دی، طرح طرح کے لباس دیے۔ تیرا احسان میرے اوپر عظیم اور تیرا لطف قدیم ہے، اور جب تو نے ساری نعمتوں کو مکمل کر دیا، ساری بلاؤں کو دفع کر دیا، تو بھی میری جہالت اور میری جسارت تجھے کرم سے نہ روک سکی، اور تو نے اس راستے کی رہنمائی کی جو تجھ سے قریب تر بنا سکے، اور ان اعمال کی توفیق دی جو تیری بارگاہ میں تقرب کا باعث بن سکیں۔ اور جب میں دعا کرتی ہوں تو قبول کر لیتا ہے، جب کوئی سوال کرتی ہوں تو عطا کر دیتا ہے، جب اطاعت کرتی ہوں تو شکریہ ادا کرتا ہے، اور جب تیرا شکریہ ادا کرتی ہوں تو مزید دے دیتا ہے۔ یہ تمام چیزیں در حقیقت تیرے احسانات و انعامات کی تکمیل ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ تو پاک و بے نیاز پیدا کرنے والا، واپس لے جانے والا، قابل حمد و ثنا ہے، تیرا نام پاکیزہ ہے، تیری نعمتیں عظیم ہیں۔ خدایا، میں تیرے کن کن نعمتوں کو شمار کروں اور کسے کسے یاد رکھوں، تیرے کس کس عطیے کا شکریہ ادا کروں، جبکہ ساری نعمتیں بڑے بڑے شمار کرنے والوں کے احصا سے بالا تر اور بڑے بڑے حافظے والوں کے علم کے رسائی سے بلند تر ہیں۔ اس کے علاوہ جن نقصانات، مصیبتیں اور بلائوں کو مجھ سے ٹالا ہے، وہ اس عافیت سے کہیں زیادہ اہم ہیں جن کا میں نے مشاہدہ کیا ہے، جو میری نظروں کے سامنے ہیں۔
پروردگارہ میں اپنے ایمان کی حقیقت، اپنے یقین محکم، خالص اور واحد توحید، ضمیر کے پوشیدہ اسرار، نور بصارت کی گزرگاہوں، سب ہے پیشانی کے خطوط، سانس کے گزرنے کے شگاف، قوت شامہ کے خزانوں اور قوت سماعت تک آواز پہنچانے کے سوراخوں، ہونٹوں کے اندر دبے ہوئے رموز، زبان کی حرکت سے نکلے ہوئے الفاظ، دہن کے اوپر اور نیچے کے جبڑوں کے ارتباط کی جگہوں، داڑھ کے اگنے کے مقامات، کھانے پینے کے سہولت کے راستے، کائسہ سر کو سنبھالنے والے استخوان، گردن کے اعصاب کے ارتباط کی وسعتوں، سینے کی فضاؤں، گردن کے رشتوں کو سنبھالنے والے اعصاب، قلب کے پردوں کو روکنے والے ڈورے، جگر کے ٹکڑوں کو جمع کرنے والے اجزائے پہلو، جوڑ بند، قوائے عمل، اطراف انگشت کے محتویات مشتملات، گوشت خون، بال کھال، اعصاب، شرائن، استخوان، تمام چیزیں جو تو نے اس زمین میں میرے وجود میں اکٹھا کر رکھی ہیں، میں ان تمام چیزوں پر تیرا شکریہ ادا کرتی ہوں، مگر یہ کہ تیرا احسان میرے شامل حال ہو جائے اور میں تیرا ایک شکر گزار بندہ بن جاؤں، میرے اوپر تیرا ایک نیا احسان ہے جس سے ہر وقت ایک نئے شکریہ کا تقاضا ہے، بے شک پروردگارہ اگر میرے ساتھ تمام شمار کرنے والے انسان شریک ہو کر تیرے جدید اور قدیم احسانات کی انتہا دریافت کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے، اور یہ بات کس طرح ممکن ہے کہ جب تو نے اپنی کتاب ناطق خبر صادق کے ذریعے یہ اعلان کر دیا ہے کہ تم سب مل کر بھی اگر میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو لا تحصوها شمار نہیں کر سکتے، بے شک تیری کتاب صادق، تیری خبر سچی، تیرا بیان حق ہے، تیرے انبیاء مرسلین نے تیری وحی اور شریعت کو مکمل طریقے سے پہنچایا ہے، اور میں خود بھی اپنی کوشش، اپنی ہمت، اپنی اطاعت اور وسعت و امکان بھر اس بات کی گواہی دیتی ہوں اور اس بات پر ایمان رکھتی ہوں، یقین رکھتی ہوں کہ ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس کا کوئی بیٹا نہیں کہ اس کی میراث کا مالک ہو جائے، ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے جس کا کوئی شریک نہیں ہے کہ ایجادات میں جھگڑا کرے، کوئی ولی کوئی سرپرست نہیں ہے کہ صنعت میں تعاون کرے، وہ پاک و پاکیزہ ہے، بے نیاز ہے، اگر زمین و آسمان میں اس اللہ کے علاوہ کوئی اور خدا ہوتا تو زمین و آسمان دونوں برباد ہو جاتے اور ٹوٹ پھوٹ کر برابر ہو جاتے، وہ خدا پاک و بے نیاز ایک اکیلا اور سب سے مستغنی ہے، سب سے بے نیاز ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے، نہ بیٹا اور نہ ہمسر، میں اس اللہ کی حمد کا اعلان کرتی ہوں جو ملائکہ مقربین، انبیاء مرسلین کی حمد کے برابر ہو، خدا خیر المرسلین، خاتم النبیین، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل طیبین طاہرین پر رحمت نازل فرما، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم.